بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی اللہ محمد وعلی آل محمد. شاہ زنجانی آپ کی خدمت میں حاضر ہوں یہ عرض کرنے کے لیے کہ اس پلیٹ فارم پہ ایک پروگرام میں کیا کرتا تھا ٹول آج پوری دعا کا وقت، یہ پروگرام ٹرانسفر ہو چکا ہے زنجانی ٹی وی پہ. آج قبولیت دعا کے کون سے وقت میں نے نکالنے کی سعادت حاصل کی ہے یہ جاننے کے لیے ابھی زنجانی ٹی وی کو آپ سبسکرائب کریں. اور یوں تو اللہ تعالیٰ کے بے شمار نام ہیں پڑھنے کے لیے، اللہ تعالیٰ کے ایک نام ہے یا مسبب الاسباب. آج کل لوگ بہت سارے مسائل پریشانیاں، میرے پاس بھی بہن بھائی آتے ہیں اور مسائل پریشانیوں کا جناب لوگ شکار ہیں، ہمیں اسباب چاہیے. اللہ تعالیٰ مسبب الاسباب ہے، اس کا ورد کر سکتے ہیں 313 دفعہ بالآخری 11000 مرتبہ درود شریف پڑھ کے کسی نماز کے بعد. اللہ پاک آپ کی تمام مشکلات کو حل کرے، اور جہاں آپ اپنے لیے دعا کریں ہمارے وطن عزیز پیارے وطن کے لیے بھی دعا کریں. اور ہماری جو ٹیم ہے ایک یو ویب ٹی وی کی ٹیم، زنجانی ٹی وی کی ٹیم، یہ صبح شام آپ کی خدمت میں مصروف عمل رہتی ہے. ہم بھی آپ کی دعاؤں کے محتاج ہیں، ہمیں اپنی دعا میں یاد رکھیں.